میرا مالک سب سے بڑی بات کہ وہ محب اہل بیت ہے اور میرا مالک تیرے نبی کا فرمان ہے جو بھی آل محمد کی محبت میں مرا وہ شہادت کی موت مرا کریم پروردگارا یقیناً پھر یہ شہید ہے اور تجھے واسطہ محمد اہل بیت محمد علیہ السلام کا اس پر شمار شہیدان کربلا میں شمار فرما کریم پروردگارا اسے شفاعت محمد اہل بیت محمد عطا فرما کریم پروردگارا عزت آل محمد کے صدقے میں سے میرا مالک اس کی قبر کو تحت نگاہ فراہم فرما میرا مالک اس کو قبر میں بار بار امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام کی زیارت سے مشرف فرما میرا مالک اس امام حسین علیہ السلام کی زیارت سے مشرف فرما کریم پروردگارہ عالم ارواح میں اس کی مدد فرما میرا مالک سوال و جوابات میں اس کی مدد فرما کریم پروردگارہ عزت علی محمد کے صدقے میں محبت اہل بیت کا نور اس کی قبر میں عطا فرما اس کی قبر کو منور فرما عزت علی محمد کے صدقے میں قیامت کے دن میرا مالک اس کو دایاں ہاتھ میں اعمال نامہ عطا فرما کریم پروردگارہ عزت علی محمد کے صدقے میں قیامت کے دن اسے قرآن کی شفاعت اہل بیت کی شفاعت نصیب فرما لواحقین کو صبر جمیل عطا فرما اجر قصیر عطا فرما کریم پروردگارہ عزت علی محمد کے صدقے میں میرا مالک عزت علی محمد کے صدقے میں آج کی اس رات میرا مالک اس کے لیے آسان فرما اوئے ہور جناب اج تو نہیں سی آیا مہربانی کیا بات ہے یاتیاں